کہتے ہیں اے آنکھ میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی سبحان اللہ میں اس اس کو لمبا اس لیے کر رہا تھا زور سے کہیں گے سبحان اللہ اب تو چپ ہی بیٹھ گئے سرکار جیسا کوئی سنا ہوگا حضور کے ایک صحابی کہے کہ حضور کی بارگاہ میں کیوں گھڑی چاند نے دیکھوں گھڑے نبی کو چہروں دیکھوں سبحان اللہ نبی کو تیروں چاند کو دیکھوں نبی کو چہروں چاند کو دیکھوں دیکھوں پچھا ان کے بعد میں فیصلہ ہو کریو کہ چاند بھی نبی کے چہرے سے چہرات مانگتا ایڑو شاندار حضور کا چہرہ سبحان اللہ تو مل کر کے پڑھ میرے ساتھ میں اب میری نگاہوں میں بولو اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں کیونکہ جیسے میرے سر کا لگ ہے ویسا لگے کوئی ورنہ جیسے میرے دل کا سرکار ہے کہہ دے سبحان اللہ میرے امام فرماتے گئے کہ سب سے اعلیٰ اللہ ہمارا نبی سب سے بالا بالا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیرا ہمارا نبی دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی ملک کونے میں امیا تجدا تجدار ہوتا آتا ہمارا نبی کیا خبر خبر کیا خبر بھی کیا خبر بھی کیا خبر کوئی خبر نہیں خبر نہیں کیا خبر کتنے تارے کلے چکے اپن نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی کنو بندی رسول نکلا ہمارا نبی جن کے تلوں کا دھون گئے جانے مسیحا ہمارا نبی مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے کیوں چاہیے ہمارا نبی بولو جیسے میرے نبی کو جیسے میرے سرکار سب مل کر بولو جیسے میرے سرکار نظر کو کوئی احسان ملے گا ارے بندے تو بہت مل جائیں گے پر آقا نہ ملے گا بندے تو بہت مل جائیں گے پر آقا نہ ملے گا کا سایہ نہ ملے گا بولو جیسے میرے سرکار ہے ویسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار جبرائیل امین حضور آقا کی بارگاہ میں حاضر ہیں کائنات کے تاجدار مخاطب ہوتے ہیں جبرائیل سے میرے آقا فرماتے ہیں جبرائیل بتا جگ جہاں جو دیکھ لیا چاروں کونے دیکھ لیے اے جبرائیل بتا کوئی مجھ سا بھی دیکھا جبرائیل عرض کرتے ہیں او میرے آقا نہ اس آنکھ نے دیکھا ہے نہ کبھی دیکھے گی یا رسول اللہ
جیسا آمینہ نے آپ کو پیدا فرمایا ایسا کوئی ماں پیدا نہ کرے گی. اس کا یہ لہجہ تھا کہنے کا. جب میرے امام نے یہ بات دیکھی تو نقشہ کھینچتے گئے, قلم اٹھاتے گئے اور کہتے گئے یوگی رب جس نے سوچ تو ہم تن کرم بنا آیا, یوگی رب جس نے سوچ تو ہم تن کرم بنا آیا, ہمیں بھی مانگنے کو تیرا آستا بتایا. تیرے پائے کا نہ پایا, تجھے یک بنایا, تجھے بنایا. بولو جیسے میرے رلگار ہے ویسا نہیں کوئی. زمین کہنے لگی عہدے میں میں اچھی, آسمان کہنے لگا عہدے میں میں اونچا, میں اوپر تو عزت والا, اس لیے کہ میرے اوپر چاند ہے, سورج ہے, ستارے ہیں, زمین پہ روشنی دیتا ہوں. سن رہے ہیں کہہ دے سبحان اللہ. چاند آسمان کہنے لگا یہ جو روشنی پھیل رہی ہے میں چاند اوپر سے, میرے اوپر چاند روشنی کرتا. کہ زمین نے سنا, سن کر کے جواب دیا, جواب بڑا پیارا دیا. اے آسمان سن, تجھ پر چاند ہے صحیح, تجھ پر سورج ہے صحیح, کہکشاں روشنی سب کچھ ہے صحیح, لیکن اے آسمان سن مجھ پر مدینہ ہے. آسمان سن مجھ پر مدینہ ہے. زمین نے وہ جواب دیا, ایسا تانا دیا کہ آسمان کی کمر جھک جائی رہی. پھر میرے امام فرماتے ہیں غم ہو گئی پشت فلک اس تانے زمین سے کہ سن مجھ پر مدینہ ہے. یہ رتبہ ہے ہمارا اس رنگ کا, اس شان کا. گنبد نہیں گولی, کیونکہ گنبد تو بہت ہے لیکن خزرہ نہیں کوئی. واللہ گنبد تو بہت ہے مگر خزرہ نہیں. بولو بولو جیسے میرے سرکار ہے. سبحان اللہ.